या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मेरे भाइयों बुजुर्गों, आज का मुख्तसर दर्स है वो अल्लाह की ज़ात से डरना, अल्लाह की ज़ात से डरना इसके मुतालिक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। वल तंजुर, चाहिए कि देखे, नफ्सुन, हर एक जान, मा कद्दमत लिगद, उसने आगे के लिए क्या भेजा। ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, और हर एक बंदे को चाहिए कि वो देखे मैंने कल के लिए क्या भेजा, मतलब मैंने कौन सा नेक अमल किया जो अल्लाह की बारगाह में पेश हो। तो मेरे भाइयों बुजुर्गों, हर एक जान, हर एक बंदा, हर एक नफ्स, उसे चाहिए कि अल्लाह से डरे और कल के लिए, जो आने वाली कल है, उसके लिए उसने क्या भेजा। ज़िंदगी का कोई पता नहीं, मर गया और रब की बारगाह में क्या होगा, कौन सा नेक अमल उसने किया। इसके कई माना उलमाए तफासिर ने किए। एक पहली बात तो ये है, कल से मुराद क़यामत है। कल से मुराद क़यामत है कि बंदे ने क़यामत के लिए क्या किया। मौत के बाद क़यामत आएगी, हशर होगा, तो उसके लिए बंदे ने क्या किया। तो इसलिए कि इंसान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम, हुज़ूर फरमाते हैं क़यामत के दिन फरिश्ते ज़मीन, फलक, रोज़ व शब और सारी मखलूक़ात गवाही देंगी इब्ने आदम के मुताबिक, यानी आदम की औलाद के मुताबिक, कि इसने बुराई की है या अच्छाई की, अच्छाई की या बुराई। जो भी बंदा आदम की औलाद में से जो भी इंसान अच्छाई करता है, बुराई करता है, तो अल्लाह की मखलूक़ात उसके हक़ में क्या देती हैं, गवाही देती है। और क़यामत के दिन ऐसा होगा। तो इसलिए सरकार फरमाते हैं, ऐ इब्ने आदम, कि तू हमेशा नेक अमल कर ले कि जो तुझे आखिरत के दिन शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। फिर मोमिन, मुसलमान की हुजूर ने तारीफ़ की, फरमाया मोमिन वो है, मोमिन, ये गौर करने की बातें हैं, तसव्वुफ़ की बातें हैं ना, ये गौर करने की बातें हैं। मोमिन वो है, सरकार फरमाते हैं, कि जिसके पूरे के पूरे आज़ा अल्लाह से डरे। मोमिन कौन है, जिसके पूरे के पूरे आज़ा, यानी खुद भी डरे, दिल भी डरे, ज़ुबान, नाक, कान, आँख, हाथ, पाँव, सारे के सारे, पेट भी, उसके पूरे के पूरे आज़ा अल्लाह से डरें, तो उसे क्या कहते हैं, मोमिन। उसे, हाँ, ज़ुबान ग़ीबत, झूठ, चुगली, तोहमत, फजूल गुफ्तगू से डर जाए कि अल्लाह को हिसाब देना। दिल, दिल अदावत, कीना, बुहतान, मुसलमानों से हसद, क्योंकि हुजूर फरमाते हैं अल हसद याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारुल हतब, हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है। ये दिल की बीमारी है, ये दिल की बीमारी है। तो इनसे भी दिल को बचाए। नज़र, हराम खाने पीने, हराम लिबास और हराम की तरफ से हिफाजत करें, अपनी नज़र की हिफाजत करें, हराम की तरफ न जाए, हराम लिबास की तरफ न जाए, हराम खुराक की तरफ न जाए और हराम वजूद की तरफ न जाए। हुजूर ने फरमाया, जिसने अपनी आँख हराम से भरी, मम्माला आइनुहु मिनल हराम, जिसने अपनी आँख हराम से भरी, माला अल्लाह ताला यौमल क़ियामति आइनहु मिनन नार, तो
اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کی آنکھ کو آگ سے بھر دے گا۔ تو پیٹ، کیونکہ مومن وہ ہے نا جس کے سارے اعضاء اللہ سے، حضور فرماتے ہیں پیٹ کی حفاظت یہ ہے کہ پیٹ کو حرام سے بچائے۔ سرکار فرماتے ہیں اذا وقعت لقمۃ من الحرام فی بطن ابن آدم لعنہ کل مالک فی الارض والسماء۔ اللہ اکبر۔ حضور فرماتے ہیں جس نے ایک لقمہ حرام کا پیٹ میں ڈالا، اذا وقعت جب کہ ڈالا لقمۃ ایک لقمہ من الحرام حرام سے، فی بطن ابن آدم آدم کے اولاد میں سے کسی نے بھی، تو لعنہ کل ملک فی الارض والسماء، زمین آسمان کے سارے فرشتے اس پر لعنت بھیجتے ہیں۔ جس نے صرف ایک لقمہ حرام کا پیٹ میں ڈال دیا، اس پر زمین اور آسمان کے سارے فرشتے کیا بھیجتے ہیں؟ پھر حضور فرماتے ما دامت، جب تک تل کا لقمہ، تو یہ لقمہ فی بطن ہی اس کے پیٹ میں رہے، جب تک یہ لقمہ اس کے پیٹ میں رہتا ہے، وَإِن مَاتَ عَلَىٰ تِلْكَ الْحَالَةِ فَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ، اگر وہ اسی حالت میں مرے، اگر وہ اسی حالت میں مرے، حضور فرماتے ہیں فَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ، تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہے۔ جہنم اس کا، یعنی مومن زبان، ناک، آنکھ، کان، پیٹ، ہر اعضاء سے اللہ سے ڈرے۔ ہاتھ کی حفاظت یہ ہے کہ یہ حرام کی طرف نہ جائے۔ حضرت کعب بن احبار اس حدیث پاک کے راوی، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ رب العزت نے نا سبز زبرجد، ایک قیمتی موتی، ایک قیمتی پتھر ہوتا ہے، اس کا ایک محل تیار کیا، اور اس محل میں 70,000 گھر ہیں، اور ہر گھر میں 70,000 کمرے، اس میں وہی داخل ہوگا جس کے سامنے حرام پیش کیا جائے اور وہ اسے اللہ کے خوف کی وجہ سے ہاتھ بھی نہ لگائے، اللہ کے خوف کی وجہ سے ہاتھ بھی نہ لگائے، اس میں وہ داخل ہوگا جس کے سامنے حرام پیش ہو اور وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے اس کو ہاتھ بھی۔ اور قدم کی حفاظت یہ ہے کہ بندہ قدم پہ چل کے سفر کرتا ہے، برے کام کی طرف نہ جائے، نیک کام کی طرف آئے، ہیں جیسے آپ مسجد میں آئے ہیں، اللہ توفیق عطا فرمایا ہے۔ تو یہ مومن، اللہ اکبر، اللہ سے ڈرنا، اللہ سے، مومن وہ ہے جس کے سارے اعضاء اللہ سے۔ ایک بات یاد آ رہی، اللہ کے نبی حضرت داؤد، اللہ کے نبی حضرت تلاوت کر رہے تھے زبور شریف، زمین سے نا ایک کیڑا نکل آیا، تو دل میں خیال آیا کہ اللہ نے اس کو کیوں پیدا کیا، کیا وجہ تھی؟ ایک چھوٹے سے کیڑے کو جیسے زمین سے نکلا، آپ تلاوت کر رہے تھے زبور شریف کی، اللہ کے نبی ہیں جن کا ذکر قرآن میں، اور بڑی خوبصورت آواز دی تھی اللہ نے، تو کیڑا نکل آیا، تو دل میں خیال ہے کہ اس کو اللہ نے کیسے پیدا کیا، تو وہ کیڑا بول پڑا آپ سے، کہنے لگا اللہ کے نبی، اللہ نے مجھے کس لیے پیدا کیا؟ میں ہر روز صبح کے وقت 1000 بار کہتا ہوں سبحان اللہ والحمدللہ، اور جب رات ہوتی ہے تو ہر روزانہ ہر رات کو میں نبی آخری زمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1000 بار درود شریف بھیجتا ہوں۔ تو آپ ڈر گئے، حضرت داؤد ڈر گئے، اللہ کی بارگاہ میں رونے لگے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، تیرا اپنا ہی نظام ہے، تیرا اپنا ہی نظام ہے، میں نے اس کیڑے پہ اعتراض کیا اور کیڑے نے مجھے یہ جواب دیا کہ روزانہ میں 1000 دفعہ تسبیح پڑھتا ہوں اللہ کی، اور 1000 دفعہ حضور پر درود بھیجتا ہوں۔ تو اللہ کے نبی ڈر گئے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے مالک کہ یہ تیرا نظام ہے۔ تو ہمیشہ اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔